बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा, कल हमने ख़त के बारे में जो है वो पढ़ा था। आज हम आपको दरख्वास्त और इसके अलावा मकालमा और रुदात के बारे में जो है बताएंगे। दरख्वास्त लिखने का जो है वो तरीका मैं लिख रहा हूँ, उसका जो प्रॉपर स्केच है वो दुरुस्त होना चाहिए और अंदर जो नफ्स मज़मून है वो भी जिस मकसद के लिए दरख्वास्त लिखी जाती है वो उसमें तहरीर किया जाता है नफ्स मज़मून। तो जिसके नाम भी लेटर हो बख़िदमत जनाब तो आपने सबको ही लिखना है। आम तौर पर आप कॉलेजेस में बख़िदमत जनाब प्रिंसिपल साहब के नाम दरख्वास्त लिखते हैं। इसके अलावा कोई चेयरमैन फेडरल बोर्ड के नाम दरख्वास्त आ सकती है, SDO वापडा के नाम दरख्वास्त आ सकती है, या पोस्ट मास्टर जनरल के नाम जो है एप्लीकेशन जो है वो आ सकती है। तो एप्लीकेशन कुछ भी हो उसका जो स्केच है वो सेम होगा। वो स्केच में जो है वो आपको बता रहा हूँ। तो आपने सबसे पहले जो बात लिखनी है वो है बख़िदमत जनाब। बख़िदमत जनाब के बाद जिसके नाम भी दरख्वास्त लिखनी आएगी आप लिखेंगे कि जब बख़िदमत जनाब प्रिंसिपल साहब, बस आगे जो है ना इलाका लिखने की भी ज़रूरत वैसे नहीं है। शहर अलिफ बे जीम शो कर सकते हैं। हाँ जी, बख़िदमत जनाब प्रिंसिपल साहब के नाम है तो प्रिंसिपल लिखें। और अगर आपकी डाक गुम हो जाती है तो पोस्ट मास्टर जनरल के नाम दरख्वास्त आ सकती है, तो यहाँ होगा बख़िदमत जनाब पोस्ट मास्टर जनरल साहब। अगर बिजली का मसला है, लोड शेडिंग है, तो उस इलाके का जो SDO होगा बख़िदमत जनाब SDO वापडा। हाँ जी, SDO साहब आप लिखेंगी। अगर जो है किसी और जिसके नाम डायरेक्टर कॉलेज जिसके नाम है तो वो डायरेक्टर कॉलेज के नाम जो है दरख्वास्त लिखेंगे। किसी किस्म की भी दरख्वास्त होगी बख़िदमत जनाब फ़लाँ साहब, ये लाजमी होगा। आप जो है दूसरा नाम जो है वो जनाब आली है। जनाब आली को आपने ये यहाँ पर भी लिख सकते हैं जनाब आली, ये आम तौर पर दरमियान में लिखें तो ज़्यादा है। जनाब आली से पहले जो है उस दरख्वास्त का जो है आप जो है अपना उन्वान लिखें कि जिस हवाले से ये दरख्वास्त लिखी जा रही है। पहले होगा उन्वान, जिस उन्वान से दरख्वास्त लिखी जा रही है। मिसाल के तौर पर SDO वापडा के नाम दरख्वास्त है, आपके इलाके में लोड शेडिंग ज़्यादा है और पेपर का इम्तिहान का वक्त करीब आ चुका है और आपको सही जो है वो आप पढ़ाई नहीं कर सकते रात को, तो आप जो है लोड शेडिंग का उन्वान देंगे कि जो है अज़ाला लोड शेडिंग। मिसाल दे रहे हैं हम, जो भी जिस तरह होगा उसी तरह की दरख्वास्त। और इसी तरह अगर आपने जो है फेडरल बोर्ड के चेयरमैन को दरख्वास्त लिखनी है, उसमें आपने मैट्रिक की सनत का अजरा करवाना है, तो वो आप लिखेंगे बख़िदमत जनाब चेयरमैन फेडरल तालीमी बोर्ड इस्लामाबाद होगा। उन्वान जो है आप यहाँ बदल जाएगा, अजरा मैट्रिक सनत। अजरा होता है जारी करना, सनत आपकी मैट्रिक वाली कौन सी सनत, मैट्रिक की। अजरा मैट्रिक सनत या सनत मैट्रिक भी लिख सकते हैं। अजरा सनत ब्रैकेट में मैट्रिक लिख लें उन्वान का। कोई भी होगा उन्वान जो आप यहाँ पर उन्वान लिखेंगे उसके नंबर होंगे। बख़िदमत जनाब का नंबर होगा, उन्वान का नंबर होगा। आप जनाब आली भी आपने जो है इसी के साथ जहाँ दरमियान में जो है आपने लिखना है, ये है जनाब आली। तो जनाब आली में आप किसी को आप समझते हैं कि जनाब किसी खातून अफसर के नाम दरख्वास्त लिखी जा रही, तो फिर तो चाहे वो खातून हो या मर्द हो, कोई भी अफसर हो, जनाब आली ही आप लिखें जो है। इससे अलावा कि आप जनाब आलिया लिखें और इस तरह की चीज़ें लिखनी ज़रूरी नहीं है। हाँ जी, अफसर जो है वो जनाब आली ही होता है, चाहे वो मेल हो या फीमेल हो, इसमें आप इसकी तखसीस नहीं कर सकते। जनाब आली लिखना भी दुरुस्त है। अगर आप जनाब आलिया भी अगर लिखते हैं किसी फ़ीमेल को, तो वो भी अगर फ़ीमेल है, हाँ जी, तो फिर आप उसको लिख सकते हैं। लेकिन डेजिग्नेशन जो है वो किसी की भी होगी, जो उसका रैंक होता है वो उसमें मुज़क्कर और मुअन्नस का जो है ना वो सिलसिला नहीं होता, इसलिए जनाब आली ही आप लिखें। बहुत से लोग जो है ना इसके स्पेलिंग जो है ना ये लिख देते हैं जनाब आला। जनाब आला नहीं लिखना आपने, बल्कि जनाब आली ही लिखना है। इसके अलावा आप दरख्वास्त शुरू करते हैं
جو ہے گزارش کے سپیلنگ جو ہے نا وہ جو ہے عام طور پر لوگ جو ہے نا وہ غلط لکھ دیتے ہیں. گزارش کے اصل سپیلنگ یہ ہیں، جبکہ ہم جہاں ایسے بھی لکھتے رہے ہیں تو یہ والے سپیلنگ غلط ہیں. ہاں جی، یہ زے کے ساتھ زال کے ساتھ نہیں لکھنا آپ نے. گزارش مؤدبانہ گزارش ہے. ہاں جی، جس کو بھی لکھیں گے تو ادب سے آپ نے گزارش جو ہے نا زے والی گزارش جو ہے نا وہ آپ نے لکھنی ہے. اس کے علاوہ جو اور درخواست میں عام طور پر اغلاط کی جاتی ہیں کہ جس طرح آپ پرنسپل صاحب کے نام لکھ رہے ہیں، چھٹی کی درخواست ہے، عنوان اس کا رخصت ہوگا. ہاں جی، کہ چھٹی آپ نے لینی ہے، تو اس میں آپ آخر میں لکھتے ہیں کہ برائے مہربانی جو ہے نا مجھے جو ہے نا وہ چھٹی دی جائے. تو برائے مہربانی غلط ہوتا ہے. یہ لفظ جو ہے نا براہ مہربانی ہے. یہ براہ مہربانی آپ لکھیں گے. ہاں جی، یہ آپ برائے مہربانی لکھیں، برائے نہیں لکھیں، براہ مہربانی یہ درست ہے اور یہ غلط ہے. برائے نہیں لکھنا آپ نے، براہ مہربانی. تو یہ برائے مہربانی جو ہے کسی کے نام بھی آپ لکھ رہے ہیں تو یہ اغلاط جو ہے آپ نے املا کی جو ڈکٹیشن کی ہوتی ہیں وہ آپ نے ٹھیک کرنی ہے. اب کوئی بھی درخواست، میں نے یہ آپ کو بتایا ہے کہ کوئی بھی یہ لائنیں آپ کی اس کی جوابی کاپی کے یہ آپ کے صفحے ہیں، اور یہ لائنیں میں نے عارضی طور پر لگا دی ہیں، اور یہاں بھی یہ میں نے پیج بھی بنا دیا مثال. تو مؤدبانہ گزارش میں نے کہا کہ اردو لکھنے کا جو صحیح طریقہ ہے وہ ہر نیا پیراگراف جو ہے نا 1 انچ جگہ جو ہے نا وہ چھوڑنی ہوتی ہے. ہر نئے پیراگراف کے لیے 1 انچ جو ہے، تاکہ آپ کی سمیٹری قائم ہو، خوبصورتی ہو، پریزنٹیشن ہو. لیکن دوسری لائن جو ہوگی وہ فل فلیج ہوگی، تیسری فل فلیج، جہاں تک پیرا چل رہا ہے وہاں تک لائنیں باقی آپ نے فل فلیج لکھنی ہے. ہاں جی، اس کے لیے جگہ چھوڑنا ضروری نہیں ہے. پہلی لائن جب بھی ہوگی، نئے پیراگراف کی پہلی لائن ہوگی، چاہے آپ ایسے لکھ رہے ہیں، خط لکھ رہے ہیں، مضمون لکھ رہے ہیں، کوئی بھی آپ اردو کا کام کر رہے ہیں، تو جو خط لکھنے اپنا اردو لکھنے کا جو صحیح انداز ہے وہ یہی ہے کہ جناب آپ ہر نئے پیراگراف کی پہلی لائن جو ہے وہ 1 انچ جگہ چھوڑ کے باقی فل فلیج آپ کا ہو جائے گا. جب یہ درخواست ختم ہو جاتی ہے تو یہ مثال ہماری آخری لائن چل رہی تھی، تو ادھر آپ نے ڈیٹ ڈال دینی ہے. یہ رائٹ سائڈ پہ ڈیٹ 5 جنوری 2021. اب یہ اور لائنیں ابھی ایک لائنیں پیج پہ موجود ہیں. ہاں جی، اب یہاں آپ نے العارض لکھنا ہے. لیفٹ سائڈ، رائٹ سائڈ پہ آپ کی جو ہے وہ ڈیٹ ہے، اور رائٹ سائڈ پہ جو ہے نا وہ آپ کا العارض ہے. عرضے بھی لکھ سکتے ہیں، العارض بھی لکھ سکتے ہیں. ہاں جی، تو بس آپ زیادہ تر جو ہے نا اسی کو یاد کریں، العارض ہی لکھ لیں. ہاں جی، العارض آپ ہیں. ہاں جی، تو آپ العارض آپ کا نیاز مند. ہاں جی، نیاز مند بھی لکھ سکتے ہیں. ہاں جی، تابع فرمان بھی لکھ سکتے ہیں. کسی افسر کو لکھ رہے ہیں تو تابع فرمان بھی ٹھیک ہے. تو رول نمبر جو ہے الف بے جیم لکھا جا سکتا ہے. تو رول نمبر آپ کا شو نہیں کرنا رول نمبر کو آپ نے. تو یہ آپ کا درخواست کا سکیچ ہے. بخدمت جناب عنوان جناب علی. ہاں جی، اور یہ ڈیٹ ہے. درخواست جب ختم ہو جائے گی پورے پیج پر تو العارض ہے، آپ کا تابع فرمان ہے، رول نمبر ہے. تو اس سکیچ سے آپ نے آگے پیچھے نہیں نا، یہ اس کے 1 2 3 4 5 پوائنٹ بنتے ہیں اپلیکیشن کے. تو اس کے آپ سمجھ لیں کہ 2.5 نمبر تو یہ ہو جائیں گے، اور 2.5 نمبر جو ہے نا وہ آگے نفس مضمون کے ہیں، جو درمیان میں آپ جس مقصد کے لیے جو ہے نا وہ آپ اپلیکیشن لکھ رہے ہیں وہ آپ کا نفس مضمون ہے. تو آپ نے جناب درخواست جس کسی کے بھی نام ہوگی آپ اس کے بخدمت جناب لکھیں گے. آگے اس کی ڈیزگنیشن ہے، رینک ہے، جو بھی جس کے نام بھی ہے، عنوان جس مقصد کے لیے آپ درخواست لکھ رہے ہیں. جناب علی ہر کو آپ نے لکھنا ہے، اور وہ گزارشات بھی آپ نے کرنی ہے. مؤدبانہ گزارش سپیلنگ بتا دیے، براہ مہربانی بھی بتا دیا آپ کو، اور رائٹ سائڈ پہ آپ نے ڈیٹ ڈالنی ہے. لفظ مورخہ لکھنا ضروری نہیں ہے. لفظ جو مورخہ آپ لکھتے ہیں نا، نہ یہ خط میں لکھنا ضروری ہے، نہ یہ درخواست میں لکھنا ضروری ہے. آپ یہ ایڈمیٹڈ فیکٹ ہے یہ کہ جناب آپ ڈیٹ لکھ رہے ہیں. اصل میں مورخہ کا مطلب یہی ہوتا ہے کہ جناب جس تاریخ کو وہ چیز لکھی جا رہی ہے وہ لفظ مورخہ. جب آپ ڈیٹ ڈال دیتے ہیں
تو اس کا مطلب انڈرسٹوڈ ہو جاتا ہے کہ آپ نے اسی ڈیٹ کو ہی وہ چیز جو ہے وہ لکھی ہے. تو یہ ایکسٹرا لفظ جو ہے آپ بعض کا لکھ دیتے ہیں. مورخہ لفظ نہیں لکھنا آپ نے، نہ لیٹر میں لکھنا ہے اور نہ ہی آپ نے اپلیکیشن میں لکھنا ہے. تو یہ عام طور پر یہی غلطیاں جو ہے ہماری اپلیکیشن میں ہوتی ہیں جو میں نے آپ کو بتا دی ہیں. تو ڈی ای او کے نام جو ہے وہ آ سکتی ہے درخواست. ہاں جی، مختلف درخواستیں ہوتی ہیں. تو یہ آپ نے ایس پی ٹریفک کا نظام خراب ہے، ہاں جی، ایس پی ٹریفک کے نام آپ درخواست لکھ سکتے ہیں، آ سکتی ہے پیپر میں. تو چند آپ ساری جو ہے نا خط بھی سارے پڑھ لیں، درخواستیں بھی ساری پڑھ لیں کسی بھی اچھی کی سے، ایسے بھی سارے سیکنڈ ایئر والے ایسے پڑھ لیں. آپ مکالمے اور رداد فرسٹ ایئر والے سارے پڑھ لیں. ایک اس سے فائدہ یہ ہوگا کہ آپ کو ایک اندازہ ہو جاتا ہے اور ایک آپ کا نالج بھی آپ گین کرتے ہیں. ہاں جی، اس میں آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ یہ لکھنا کیسے ہے، یہ چیزیں کیسے لکھی جاتی ہیں. جب تک آپ اس کی پریکٹس نہیں نہ کرتے کسی بھی چیز کی تو صرف پڑھنے سے کام نہیں چلتا. اگر آپ کسی بھی چیز کو، چاہے سائنس کے طلبہ ہیں یا آرٹس کے طلبہ ہیں، اس میں کوئی فرق نہیں پڑتا، فزکس ہے، کیمسٹری ہے، میتھ ہے، اردو ہے، پاک اسٹڈی ہے، اسلامیات ہے، جتنی بھی چیزیں ہیں اس کو پڑھنا بھی ضروری تو ہے لیکن لکھنا اس سے بھی زیادہ ضروری ہوتا ہے. اگر آپ جو ہے ایک چیز کو ایک دفعہ پڑھتے ہیں تو جو ہے ہمارے پروفیسر صاحب جو اپنے دور میں ہمیں پڑھاتے رہے ہیں وہ کہتے ہیں کہ 5 مرتبہ آپ اس کو اپنے ہاتھ سے گزاریں. 5 مرتبہ جب آپ کسی چیز کو لکھ لیتے ہیں تو پھر ایک اس کا فائدہ کیا ہوتا ہے؟ اس کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ آپ پھر اس میں غلطی نہیں کرتے، وہ چیز آپ کو بھولتی نہیں ہے. ہاں جی، کیونکہ آپ کے ہاتھوں سے وہ گزر چکی ہوتی ہے، اس میں کٹنگ نہیں ہوتی، ایک فنشنگ پیدا ہوتی ہے. تو یہ عام طور پر یہ پریزنٹیشن جو ہے یہ لاشعوری طور پر ایگزامینر جو ہے نا آپ کو نمبر دیتا جا رہا ہوتا ہے، جو ایک عام اسٹوڈنٹ ہے جس کو اس کے بارے پیپر حل کرنے کا پتہ نہیں ہے. ہاں جی، اور اس کی پریزنٹیشن نہیں ہے. میٹیریل آپ کا بھی وہی ہوگا اور ایک پریزنٹیشن جس کی اچھی ہے اس کا بھی میٹیریل وہی ہوگا پیپر میں، آنسر شیٹ میں، لیکن اس کو نمبر زیادہ ملیں گے جس کی پریزنٹیشن اچھی ہے، جس کی ہینڈ رائٹنگ اچھی ہے، جس پیپر کے اندر ذوق اور شوق پایا جاتا ہے. تو جو کام بھی آپ کریں اس دنیا کے اندر اس میں جو ہے آپ ڈیووشن ہو آپ کی، آپ اس میں بالکل ایسا پتہ چلے کہ واقعتاً حقیقتاً جو ہے نا اس پیپر کو بڑے شوق سے اور جوش سے جو ہے نا حل کیا. پیپر جو ہے نا وہ خود بولتا ہے. ہاں جی، جتنے پیپر ہمارے پاس آتے ہیں، ہم پچھلے 34 سال سے میں مارکنگ میں نے کی ہے اور کروائی بھی ہے اور پیپر بھی میں نے بنائے ہیں. تو اس میں آپ جو ہے آپ اس میں دیکھیں گے کہ جناب پریزنٹیشن جو ہے نا آپ کی اچھی ہونی چاہیے. تو عام اسٹوڈنٹ جس کو یہ باتیں ان کا پتہ نہیں ہوتا، حالانکہ اس کا میٹیریل بھی آپ جتنا ہی ہوتا ہے لیکن ہر پیپر میں اس کے جو ہے نا 8-8 10-10 نمبر کم ہوتے ہیں. تو کوئی چیلنج بھی نہیں ہے مارکنگ کو، آپ کو پتہ ہی ہے کہ جو ایگزامینر نے کر دیا وہ کر دیا، وہ فائنل ہوتا ہے. تو لہذا آپ پریزنٹیشن کو بھی سامنے رکھیں اور اس میں شعوری طور پر کوشش کریں کہ میرا جو میسج ہے، یہ میری جو ہینڈ رائٹنگ ہے ایگزامینر کے پاس اچھی جائے. ہاں جی، تو یہی وجہ ہے کہ بہت سے لوگ عام طور پر کلاسز میں جو ہے وہ تیسرے نمبر پہ، چوتھے نمبر پہ آ رہے ہوتے ہیں. ہاں جی، لیکن جب وہ بورڈ کے پیپر جو ہے وہ اویئرنیس جو رکھتے ہیں لوگ اور اس کو اویئرنیس نہیں ہوتی، ہاں جی، تو وہ بورڈ میں جا کر جو ہے نا وہ شوٹ کر کے پہلی پوزیشن پہ وہی بچہ آ جاتا ہے جو عام طور پر کلاس میں تیسرے چوتھے نمبر پر ہم اسے رکھ رہے ہوتے ہیں. تو اس کی وجہ کیا ہوتی ہے کہ وہ بچہ جو ہے اپنی پریزنٹیشن کی بنیاد پر، ہینڈ رائٹنگ کی بنیاد پر جو ہے نا وہ آگے نکل جاتا ہے. تو ظاہر ہے ہر خوبصورت چیز ہر انسان کو جو ہے وہ اچھی لگتی ہے، کیونکہ اللہ جمیل و یحب الجمال، اللہ خوبصورت ہے اور خوبصورتی کو پسند فرماتا ہے. تو خوبصورت انداز سے جب آپ پیپر حل کریں گے، ہاں جی، اس میں کمپیٹنسی بھی ہوگی اور خوبصورتی بھی ہوگی، تو پھر آپ کے نمبر کوئی جو ہے وہ کاٹ نہیں سکتا. تو یہ آپ کی درخواست ہے. اب میں جناب آپ کو مکالمہ نگاری کے بارے میں بتاتا ہوں کہ مکالمہ ہوتا کیا ہے. ہاں جی، مکالمہ آپ کو پتہ ہے کہ 2
आदमियों के दरमियान गुफ्तगू भी मकालमा है, दो से ज़्यादा लोग भी अगर डिस्कस कर रहे हैं तो उससे आपस में मकालमा कर रहे हैं, डिस्कशन कर रहे हैं तो वो भी मकालमा है। तो मकालमा आपको पता है कि दो या दो से ज़्यादा अफराद की जो गुफ्तगू होती है वो होती है मकालमा। मकालमा दो या दो से ज़्यादा अफराद की गुफ्तगू, ये आपका मुकालमा है। और आम तौर पर आपको पता है आपका क्वेश्चन जो है ना वो दो के दरमियान ही रहता है। तो मुकालमा जो है आपको जो है वो किस तरह लिखना है ये मैं आपको अभी बताता हूँ। तो कौन कौन से मौजू आम तौर पर दोस्तों के दरमियान, किसी दो दोस्तों के दरमियान मुकालमा हो सकता है, उस्ताद और शागिर्द के दरमियान मुकालमा हो सकता है, मरीज़ और डॉक्टर के दरमियान जो है वो मुकालमा हो सकता है, दुकानदार और गाहक के दरमियान मुकालमा हो सकता है। तो ये मुकालमे के मुख्तलिफ मौजूआत होते हैं। मसलन उस्ताद और शागिर्द के दरमियान जो मुकालमा है आम तौर पर इम्तिहानी निज़ाम पर हो सकता है, तालीमी निज़ाम पर हो सकता है, या जो है बहुत से मेहनत की अज़मत के पर हो सकता है, पाबंदी वक्त पर हो सकता है, इंटरनेट मोबाइल के फ़वाइद नुकसानात पर हो सकता है। तो ये इस तरह के आपको दो तालिब इल्मों के दरमियान भी कोई मुकालमा हो सकता है। ट्रैफिक कांस्टेबल और मोटरसाइकिल जिसका चलान अभी उसने कर दिया है उनके दरमियान बहस हो सकती है, गुफ्तगू हो सकती है। हाँ जी, तो ये मुकालमे हैं आपके। दो औरतों के दरमियान महंगाई के उन्वान पर हो सकता है, या फैशन परस्ती के उन्वान पर हो सकता है। तो ये मुकालमा जो है ना आपके कोर्स में जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा दो ही आदमी के दरमियान जो है वो मुकालमा आता है। तो आपने इस मुकालमे की सबसे पहले जो है ना कोई तमहीद आप बांध सकते हैं, दो तीन लाइनों की, इससे ज़्यादा तमहीद की ज़रूरत नहीं है। अगर आपको तमहीद की समझ नहीं आती तो बराह रास्त मुकालमे भी शुरू किए जा सकते हैं। और मसलन तमहीद आप क्या लिखते हैं, मसलन मैं आपको बताता हूँ कि जनाब ये इम्तिहानी या वक्त की पाबंदी पर जो है ना उस्ताद और शागिर्द के दरमियान जो है मुकालमा आपने शुरू करना है। तो आप लिख सकते हैं कि उस्ताद और शागिर्द जो है ना एक जगह जो है वो सैर करने गए हुए हैं और मैदान एक पार्क है, वहाँ पर उस्ताद पहले से बैठे हुए थे तो एक तालिब इल्म भी वहाँ घूमता हुआ वहाँ पर पहुँच जाता है। हाँ जी, और शागिर्द जो है उस्ताद से जो है ना वक्त की पाबंदी के बारे में जो है ना वो सवाल करना शुरू कर देता है। तो वहाँ पर जी आपका मुकालमा इस तरह हो सकता है कि तो उस्ताद और शागिर्द दोनों जो है ना किसी पार्क में बैठे हुए हैं, वहाँ पर जो है उनकी मेहनत की अपना वक्त की पाबंदी के हवाले से गुफ्तगू जो है शुरू हो जाती है। तो एक बात आपने नोट करनी है कि जिस किस्म का मुकालमा निगार होगा, ज़ाहिर है अगर उस्ताद और शागिर्द के दरमियान मुकालमा है तो उसमें अदबी शान भी होनी चाहिए। उसका लैंग्वेज का जो स्टेटस है वो हर इंसान का अपना होता है। उस्ताद का और है, शागिर्द का और है, हाँ जी, तालिब इल्म का अपना जो है दुकानदार का और है, गाहक का और है, हाँ जी, एसपी ट्रैफिक वाले का और है, और जिसका चलान और है उसका और है, टैक्सी ड्राइवर की लैंग्वेज और होती है, तो टांगे वाले की लैंग्वेज जो है वो और हो जाती है, डॉक्टर की और लैंग्वेज है, मरीज़ की और है। तो आपने मकालमों के अंदर उनके शायान शान ही गुफ्तगू करनी होती है। यही असल में आपका इम्तिहान होता है कि आप जो है ना आपका मुशाहदा कितना है, आप सोशल कितने हैं, लोगों के साथ आपका क्या रवैया है, हाँ जी, और किस तरह आप इस माशरे के अंदर रह रहे हैं। तो ये तमाम चीज़ें आपकी ये पेपर बता रहा होता है कि आपका ये कंट्रीब्यूशन कितना है इस दुनिया के अंदर, लोगों के साथ आपके जो है ना उठना बैठना कैसा है, और किस किस्म की सोसाइटी में आप जो है वो रहते हैं, आपका पस मंज़र क्या है, आपका घरेलू हालात क्या हैं। वो किसी स्कॉलर ने कहा था कि अगर आप जो है ना किसी भी ख़ानदान के बारे में पूछना चाहते हैं तो उस घर के सबसे जो छोटा बच्चा है जो बोल तो सकता है, 5-6 साल का जो बच्चा है उसका इंटरव्यू कर लें तो पूरी फैमिली का ख़ानदान का पस मंज़र और पेश मंज़र जो है ना वो आपके सामने आ जाएगा, क्योंकि बच्चे जो है ना वो झूठ नहीं बोलते। तो बहरहाल आपने ये तमहीद बांध ली, और ये है उस्ताद के बाद राब्ता की अलामत ज़रूर लगानी है जी, मिसाल, और ये है शागिर्द, कोई भी हो जाएगा।
انور اور اکرم کے درمیان ہے تو انور کے بعد بھی یہ رابطہ کی علامت آپ نے ضرور لگانی ہے، کیونکہ یہ جو جس کا ڈائلاگ ہوگا، جس کا مکالمہ ہوگا، وہ جہاں پر گفتگو کرے گا۔ مکالمہ کے بارے میں اکثر یہی ہوتا ہے کہ شروع میں السلام علیکم سے یہ شروع ہوتا ہے، ہاں جی، اور چھوٹے چھوٹے ڈائلاگ ہوں، مختصر ڈائلاگ مکالمے ہونی چاہیے۔ اس کا فائدہ یہی ہے کہ آپ کی غلطیاں کم ہوگی، آپ کے جملے میں پرفیکشن ہوگی۔ آپ لمبے لمبے جملے لکھیں گے تو کہیں نہ کہیں قواعد اور ضوابط کی جو ہے نا غلطیاں آپ کر سکتے ہیں، تو لہذا ڈائلاگ جو ہے ہمیشہ جو ہے مختصر گفتگو سے جو ہے نا شروع ہو، لیکن جب یہ آگے بڑھتا جائے تو پھر جو ہے نا آپ کے ڈائلاگ بھی مضبوط دلائل سے بھرپور ہونے چاہیے، کیونکہ مکالمے کے اندر یہی ہوتا ہے کہ آپ اپنے جو نقطہ نظر بیان کر رہے ہوتے ہیں اس کے بارے میں آپ کی کتنی مضبوط دلیلیں ہیں، آپ اس کو منوا سکتے ہیں نہیں منوا سکتے۔ تو اسی طرح استاد کی دلیل ظاہر ہے مضبوط ہوگی شاگرد کی دلیلوں کی نسبت، تو یہ جو ڈائلاگ بڑھتا جائے گا اس میں جو ہے نا بحث بھی بڑھتی جائے گی، لیکن اس کو کسی منطقی انجام تک بھی پہنچانا ہوتا ہے۔ ایسا نہ ہو کہ استاد جو ہے وہ ناراض ہو کر چلا جائے، شاگرد اپنے گھر چلا جائے تو کوئی فیصلہ بھی نہ ہو۔ تو مکالمے کا ایک اختتام بھی کیا جاتا ہے، اس کو سم اپ، آپ اس کا نچوڑ دیتے ہیں، اس کا رزلٹ آپ نے اس کا رزلٹ بھی دینا ہوتا ہے، اور وہ پازیٹیو رزلٹ آپ نے ہمیشہ مکالمے کا دینا چاہیے۔ ایسا نہ ہو کہ دونوں لڑ جھگڑ کر جو ہے اپنے اپنے گھروں کو چلے جائیں۔ تو بہرحال جو بھی مکالمہ آپ کو آئے گا، اور مکالمہ لکھنا ہی زیادہ میرے خیال میں آپ کے لیے آسان ہے، اور بہت سے لوگ مکالموں کو ہی پسند کرتے ہیں۔ تو یہ آپ استاد اور شاگرد کا جو ہے یہ ڈائلاگ ہے، دو طالب علموں کے درمیان ہے، ڈاکٹر اور مریض کے درمیان ہے، دکاندار اور گاہک کے درمیان ہے، دو سہیلیوں کے درمیان کوئی مکالمہ ہے، تو اس کے بارے میں، اس ٹاپک کے بارے میں آپ کی معلومات مضبوط ہونی چاہیے، دلائل مضبوط ہونی چاہیے، اور اس کو ایک منطقی انجام تک پہنچانا چاہیے۔ کیونکہ یہ کویسچن جو ہے، یا سارے کویسچن 5-5 نمبر کے ہیں، مکالمہ ہو یا روداد ہو، درخواست ہو یا خط ہو، لیکن آپ نے بھرپور انداز سے اس کو کرنا ہوتا ہے، ہاں جی۔ اور یہ بات میں پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ کبھی بھی خط اور درخواست کو یا مکالمہ اور روداد کو کسی پیپر، جو کویسچن پیپر کا جو پیج ہے اپنا، آنسر شیٹ کا جو پیج ہے، وہ یہاں مثال ختم ہو رہا تھا، ہاں جی، اور یہ پیج تھا، مثال میں آپ کو مثال دے رہا ہوں، تو یہ 3-4 لائنیں ہی رہ گئی ہیں، آپ یہاں سے شروع کر دیا آپ نے، یہاں آپ بے شک چھوڑ دیں، اور آپ ٹو بی کنٹینیو لکھ سکتے ہیں، فزکس کا پیپر ہے، کیمسٹری کا جو بھی ہے، یا اردو کے کوئی پیپر ہے تو جاری ہے کر کے اگلے پیج پہ آ جائیں۔ اگلے پیج پہ جب آئیں گے تو اس پر جو ہے نا آپ جو ہے نا نئے سرے سے بخدمت جناب لکھنا ہے، یا مکالمہ آپ لکھنا ہے، جس موضوع کا کویسچن نمبر لکھنا ہے، تو اس پر جو ہے نا وہ آپ کو لکھنا چاہیے۔ تو یہاں آپ مراد یہ ہے کہ فرنٹ پیج پہ، سامنے والے پیج پہ جب بھی کوئی نیا سوال آپ کریں تو سامنے والے پیج سے شروع کریں، اور جو 3-4 لائنیں اگر رہ گئی ہیں تو اس کو آپ بے شک چھوڑ دیا کریں، کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے، کاپی میں کافی پیجز موجود ہوتے ہیں۔ تو ہاں، اب یہ ہے کہ اس کی لینتھ کتنی ہو، عام طور پر جو ہے ویسے تو منیمم 10 ڈائلاگ جو ہے نا ہر آدمی کے ہونی چاہیے، یعنی یہ تقریباً آپ کا 1.5 صفحہ 2 صفحوں تک بھی جا سکتا ہے۔ اگر ڈائلاگ لمبے ہوں گے تو یہ 2 صفحوں پر چلا جائے گا، اگر ڈائلاگ مختصر ہوں گے تو پھر یہ ہو سکتا ہے 1.5 صفحے پر بھی ختم ہو جائے آپ کا۔ تو کوشش یہ کرنی چاہیے، خاص طور پر جو سائنس کے اسٹوڈنٹ ہیں ان کا ڈائلاگ جو ہے وہ مضبوط ہونا چاہیے ایز کمپیئر ٹو آرٹ اسٹوڈنٹ۔ ہاں جی، اگر آرٹس والے بھی یا اتنا لکھ سکتے ہیں تو کوئی پابندی نہیں ہے۔ ٹائم کیلکولیشن جو ہے وہ انشاءاللہ میں کسی لیکچر میں آپ کو اس فرسٹ ایئر کی اور سیکنڈ ایئر کی میں 1-to-1 کویسچن کے حوالے سے آپ کو ٹائم کیلکولیشن بھی بتاؤں گا۔ آپ اپنی جو ہے واچ اپنے پاس رکھیں گے اور اس ٹائم کے اندر جو ہے نا سارے پیپر کو حل کریں گے۔ آپ کو پتہ ہے کہ ٹائم اتنا ہی ہوتا ہے، ایک لائق اسٹوڈنٹ جو ہے اسی 3 گھنٹے میں جو ہے وہ پوزیشن لے جاتا ہے، ہاں جی، اور جن کی سپیڈ سست ہوتی ہے، کمزور ہوتی ہے، جن کو پیپر یاد نہیں ہوتا، اور ان کے لیے بھی ٹائم تو اتنا ہی ہے، تو وہ کئی لوگ جو ہے اس میں بہت کم
कम नंबर लेते हैं या फेल भी हो सकते हैं। तो आप इसको कम अज़ कम फेडरल बोर्ड की जवाबी कापी जो है वो कम अज़ कम 2 सफ़हात और 10-10 मकालमे एक आदमी के होने चाहिए, चाहे नंबर 5 ही हैं, क्योंकि जितना अच्छा लिखेंगे, जितना ज़्यादा लिखेंगे, आपको नंबर जो है 5 में से 5 भी दिए जा सकते हैं। ये ऐसे सवाल हैं, दरख्वास्त है, ख़त है, मकालमा है या रुदाद है। ये है तो लिटरेरी, वो तो टेक्निकल हैं दोनों। ख़त और दरख्वास्त में तो पूरे नंबर यकीनी मिल सकते हैं, अगर आपकी प्रेजेंटेशन अच्छी है, कोई कटिंग नहीं है, फिनिशिंग अच्छी है पेपर की, तो आपको 5/5 दिए जा सकते हैं। अलबत्ता इनमें कहीं ना कहीं आप कोई गलती कर जाते हैं, डायलॉग में या रुदाद में जो है कोई गलती कर जाते हैं, तो 1 नंबर जो है आम तौर पर काट दिया जाता है। तो जो लिटरेरी क्वेश्चन है इसमें इतने नंबर जो है ना कटने का इम्कान होता है। हाँ, अलबत्ता वो स्टूडेंट जो 95 और 94 नंबर उर्दू में ले रहे होते हैं, उनका फुल फ्लैज पेपर ही ऐसा आ रहा होता है कि वो एग्ज़ामिनर फिर उसको फ़ायदा देता है कि मतलब आपने, मिसाल दे रहा हूँ कि 8 सवाल हैं, मिसाल 7 सवाल हैं उर्दू के, आपने 5 सवाल बड़े ही अच्छे अंदाज में और पूरे नंबर आप ले रहे हैं। शॉर्ट लेंथ क्वेश्चन में मसलन आपने पूरे नंबर ले लिए, ऑब्जेक्टिव आपका कोई भी गलत नहीं है, वो भी पूरे ले लिए, तो फिर एग्ज़ामिनर भी समझ रहा होता है कि ये बच्चा लायक है और इसको फ़ायदा देना चाहिए। इसलिए कहा जाता है कि जो क्वेश्चन आपको आते हैं, अच्छे आते हैं, 110% आपको यकीन है, तो उन क्वेश्चन को लाजमी तौर पर पहले हमें करना चाहिए, ताकि एक आपकी एटमॉस्फेयर जो है एग्ज़ामिनर के जहन में जो है वो पैदा हो जाए और वो आप उसकी फेवर गेन कर सकें।